بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ سے اچھا گمان رکھنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ سے اچھا گمان رکھنا بہترین عبادت ہے. بحوالہ صحیح ابن حبان، حدیث نمبر 631. اللہ تعالی ہم سب کو احادیث مبارکہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.